أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون ترجمة اور کیا اچھا ہوتا اگر وہ اس پر راضی ہو جاتے جو اللہ اور اس کے رسول نے انہیں عطا فرمایا اور کہتے کہ ہمیں اللہ کافی ہے ان قریب اللہ اور اس کا رسول ہمیں اپنے فضل سے اور زیادہ عطا فرمائیں گے بے شک ہم اللہ ہی کی طرف رغبت رکھنے والے ہیں ارشاد فرمایا کہ کیا اچھا ہوتا اگر تقسیم پر اعتراض کرنے والے منافق اس پر راضی ہو جاتے جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں عطا فرمایا اگرچہ وہ کام ہی کیوں نہ ہو اور وہ کہتے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کا فضل اور جتنا اس نے عطا کیا وہ کافی ہے ان قریب اللہ اور اس کا رسول ہمیں اپنے فضل سے اور زیادہ عطا فرمائیں گے بے شک ہم اللہ ہی کی طرف رغبت رکھنے والے ہیں کہ وہ ہمیں اپنے فضل سے صدقہ اور اس کے علاوہ لوگوں کے اموال سے غنی اور بے نیاز کر دے اس آیت سے معلوم ہوا کہ یہ کہنا جائز ہے کہ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایمان دیا دوزخ سے بچایا وغیرہ یہ بھی معلوم ہوا کہ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیتے ہیں اور آئندہ بھی دیں گے بلکہ اللہ جو دیتا ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہی کے ذریعے سے دیتا ہے یاد ہے کہ کسی کو نفع پہنچانے یا کسی سے نقصان دور کر دینے کی نسبت اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کی طرف کرنا جائز ہے اس طرح کی نسبتیں قرآن پاک میں بکثرت مقامات پر مذکور ہیں اللہ تعالیٰ نے نعمت عطا کرنے کی نسبت تائیدہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف فرمائی جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے اللہ نے اسے نعمت بخشی اور اے نبی تو نے اسے نعمت بخشی ایک اور جگہ ارشاد فرمایا اور انہیں یہی برا لگا کہ اللہ اور اس کے رسول نے انہیں اپنے فضل سے غنی کر دیا اللہ نے فرشتوں کو ہمارا محافظ اور نگہبان فرمایا ارشاد باری تعالیٰ ہے آدمی کے لیے اس کے آگے اور اس کے پیچھے بدل بدل کر باری باری آنے والے فرشتے ہیں جو اللہ کے حکم سے اس کی حفاظت کرتے ہیں پھر ارشاد فرمایا اور وہ تم پر نگہبان بھیجتا ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے نام کے ساتھ صحابہ کرام کو ملا کر کفایت کرنے والا فرمایا ارشاد باری تعالیٰ ہے اے نبی اللہ تمہیں کافی ہے اور جو مسلمان تمہارے پیروکار ہیں انما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم ترجمہ زکوٰۃ صرف فقیروں اور بالکل محتاجوں اور زکوٰۃ کی وصولی پر مقرر کیے ہوئے لوگوں اور ان کے لیے ہے جن کے دلوں میں اسلام کی الفت ڈالی جائے اور غلام آزاد کرانے میں اور قرضداروں کے لیے اور اللہ کے راستے میں جانے والوں کے لیے اور مسافر کے لیے ہے یہ اللہ کا مقرر کیا ہوا حکم ہے اور اللہ علم والا حکمت والا ہے جب منافقین نے صدقات کی تقسیم میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتراض کیا تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں بیان فرما دیا کہ صدقات کے مستحق صرف یہی 8 قسم کے لوگ ہیں انہیں پر صدقات صرف کیے جائیں گے ان کے سوا اور کوئی مستحق نہیں نیز رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اموال صدقہ سے کوئی واسطہ ہی نہیں کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کی اولاد پر صدقات حرام ہیں تو تان کرنے والوں کو اعتراض کا کیا موقع ہے اس آیت میں صدقہ سے مراد زکوٰۃ ہے اس آیت میں زکوٰۃ کے مسائل بیان کیے گئے ہیں ان سے متعلق چند شرعی مسائل بیان کرتے ہیں نمبر ایک زکوٰۃ کے مستحق 8 قسم کے لوگ قرار دیے گئے ہیں اور ان میں سے مولفۃ القلوب صاحب اکرام کے اجماع کی وجہ سے ساکت ہو گئے کیونکہ جب اللہ تعالیٰ نے اسلام کو غلبہ دیا تو اب اس کی حاجت نہ رہی اور یہ اجماع حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں منعقد ہوا تھا یہاں ایک اہم بات یاد رہے کہ مولفۃ القلوب کے حصے کو ساکت کرنے میں ایسا نہیں ہے کہ صاحب اکرام نے قرآن کریم کو ہی بدل دیا کیونکہ قرآن مجید ایسی کتاب ہے ہی نہیں کہ مخلوق میں سے کوئی اسے تبدیل کر سکے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے اور اس کی حفاظت بھی اللہ تعالیٰ کے ذمہ کرم پر ہے بلکہ صحابہ کرام کا مولفۃ القلوب کے حصے کو ساکت کرنے میں اجماع یقیناً کسی دلیل کی بنا پر تھا جیسا کہ علامہ کمال الدین محمد بن عبد الواحد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں یقیناً ان کے پاس کوئی ایسی دلیل ہوگی جس سے انہیں علم ہوگا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی وفات سے پہلے
اس حکم کو منسوخ کر دیا تھا یا اس حکم کے آپ کی ظاہر حیات مبارکہ تک ہونے کی قید تھی یا یہ حکم کسی علت کی وجہ سے تھا اور اب وہ علت باقی نہ رہی تھی نمبر دو فقیر وہ ہے جس کے پاس شرعی نصاب سے کم ہو اور جب تک اس کے پاس ایک وقت کے لیے کچھ ہو اس کو سوال حلال نہیں ہاں بن مانگے اگر کوئی اسے زکات دے تو وہ لے سکتا ہے اور مسکین وہ ہے جس کے پاس کچھ نہ ہو اور ایسا شخص سوال بھی کر سکتا ہے نمبر تین عاملین وہ لوگ ہیں جن کو حاکم اسلام نے صدقے وصول کرنے پر مقرر کیا ہو نمبر چار اگر عامل بنی ہو تو بھی اس کو لینا جائز ہے نمبر پانچ عامل سید یا ہاشمی ہو تو وہ زکوٰۃ میں سے نہ لے نمبر چھ گردنیں چھڑانے سے مراد یہ ہے جن غلاموں کو ان کے مالکوں نے مخاطب کر دیا ہو اور ایک مقدار مال کی مقرر کر دی ہو کہ اس قدر وہ ادا کر دیں تو وہ آزاد ہیں وہ بھی مستحق ہیں ان کو آزاد کرانے کے لیے مال زکوٰۃ دیا جائے نمبر سات قرض دار جو بغیر کسی گناہ کے مبتلا قرض ہوئے ہوں اور اتنا مال نہ رکھتے ہوں جس سے قرض ادا کریں انہیں ادائے قرض میں مال زکوٰۃ سے مدد دی جائے نمبر آٹھ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے بے سامان مجاہدین اور نادار حاجیوں پر صرف کرنا مراد ہے نمبر نو ابن سبیل سے وہ مسافر مراد ہے جس کے پاس اس وقت مال نہ ہو نمبر دس زکوٰۃ دینے والے کو یہ بھی جائز ہے کہ وہ ان تمام اقسام کے لوگوں کو زکوٰۃ دے اور یہ بھی جائز ہے کہ ان میں سے کسی ایک ہی قسم کو دے نمبر گیارہ زکوٰۃ انہی لوگوں کے ساتھ خاص کی گئی لہذا ان کے علاوہ اور دوسرے مصرف میں خرچ نہ کی جائے گی نہ مسجد کی تعمیر میں نہ مردوں کے کفن میں نہ اس کے قرض کی ادائیگی میں نمبر بارہ زکوٰۃ بنی ہاشم اور غنی اور ان کے غلاموں کو نہ دی جائے اور نہ آدمی اپنی بیوی اور اولاد اور غلاموں کو دے ومن هم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم ترجمہ اور ان میں کچھ وہ ہیں جو نبی کو ایزا دیتے ہیں اور کہتے ہیں وہ تو کان ہے تم فرماؤ تمہاری بہتری کے لیے کان ہے وہ اللہ پر ایمان رکھتے ہیں اور مسلمانوں کی بات پر یقین کرتے ہیں اور تم میں جو مسلمان ہیں ان کے لیے رحمت ہیں اور جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایزا دیتے ہیں ان کے لیے دردناک عذاب ہے اس آیت کا شان نزول منافقین اپنی مجلس میں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ناشائستہ باتیں کرتے تھے ان میں سے بعضوں نے کہا کہ اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر ہو گئی تو ہمارے حق میں اچھا نہ ہوگا جلاس بن سوید منافق نے کہا ہم جو چاہیں گئے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے مکر جائیں گے اور قسم کھا لیں گے وہ تو کون ہے ان سے جو کہہ دیا جائے سن کر مان لیتے ہیں اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کی اور فرمایا کہ منافقوں کی جماعت میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو ایزا دیتے ہیں اور ان کی شان میں نازیبا کلمات کہتے ہیں اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان سے فرما دیں کہ اللہ فرماتا ہے کہ میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اگرچہ سننے والے ہیں لیکن ان کا سننا تمہارے لیے بہتر ہے مانا یہ ہے کہ اگر وہ سننے والے بھی ہیں تو نیکی اور بھلائی کی بات سننے اور ماننے والے ہیں شر اور فساد کی بات سننے والے نہیں اور ان کی شان یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتے ہیں اور مسلمانوں کی بات پر یقین کرتے ہیں منافقوں کی بات پر یقین نہیں کرتے اور وہ تم میں سے جو مسلمان ہیں ان کے لیے رحمت ہے اور جو اللہ کے حبیب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ایزا دیتے ہیں ان کے لیے آخرت میں دردناک عذاب ہے اس آیت سے معلوم ہوا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایزا دینا کفر ہے کیونکہ دردناک عذاب کی وعید عموماً کفار کو ہی ہوتی ہے اور یہ بھی معلوم ہوا کہ حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم پر کیے جانے والے اعتراضات کا جواب دینا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بیان کرنا اللہ تعالیٰ کی سنت ہے یخلفون باللہ لکم لیرضوکم واللہ ورسولہ احق ان یرضوہ ان کانوا مؤمنین الم یعلموا انہ من یخادد اللہ ورسولہ فان لہ نار جہنم خالدا فیہا ذلک الخزی العظیم ترجمہ اے مسلمانوں تمہارے سامنے اللہ کی قسم کھاتے ہیں تاکہ تمہیں راضی کر لیں حالانکہ اللہ اور اس کا رسول اس بات کے زیادہ حقدار ہیں کہ لوگ اسے راضی کریں اگر ایمان والے ہیں کیا انہیں معلوم نہیں کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرے تو اس کے لیے جہنم کی آگ ہے
جس میں وہ ہمیشہ رہے گا یہی بڑی رسوائی ہے. منافقین اپنے مجلس میں سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتراض کیا کرتے تھے اور مسلمانوں کے پاس آ کر اس سے مکر جاتے تھے اور قسمیں کھا کھا کر اپنی بریت ثابت کرتے تھے. اس پر یہ آیت نازل ہوئی اور فرمایا گیا کہ مسلمانوں کو راضی کرنے کے لیے قسمیں کھانے سے زیادہ اہم اللہ اور اس کے رسول کو راضی کرنا تھا. اگر ایمان رکھتے تھے تو ایسی حرکتیں کیوں کی جو خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ناراضگی کا سبب ہوں. آیت کے اس لفظ این یردوہ میں واحد کی ضمیر اس لیے ذکر کی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رضا اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا میں کوئی فرق نہیں, دونوں کی رضا کا ایک ہی حکم ہے. اس آیت سے یہ بھی معلوم ہوا کہ عبادت میں اللہ کے ساتھ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کرنے کی نیت کرنی شرک نہیں بلکہ ایمان کا کمال ہے. نیز قرآن پاک میں بہت سی ایسی آیات ہیں جن میں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کو اکٹھا ذکر کیا ہے, جیسے کہ فرمایا ومن یطع اللہ ورسولہ, یعنی اور جو اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرے. پھر فرمایا ومن یعص اللہ ورسولہ, اور جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے. فرمایا الذین یحاربون اللہ ورسولہ, جو لوگ اللہ اور اس کے رسول سے لڑتے ہیں. پھر ایک جگہ فرمایا یا ایہا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ, اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہ بڑھو. پھر ایک جگہ فرمایا ذالک بانہم شاقوا اللہ ورسولہ, یہ اس لیے کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کی. پھر فرمایا وللہ العزت ولرسولہ, عزت تو اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہے. یحذر المنافقون ان تنزل علیہم سورۃ تنبئہم بما فی قلوبہم قل استہزئوا ان اللہ مخرج ما تحذرون. ترجمہ, منافقین اس بات سے ڈرتے ہیں کہ ان کے خلاف کوئی ایسی سورت نازل کر دی جائے جو ان کے دلوں کی چھپی باتیں بتا دے. تم فرماؤ مذاق اڑا لو, بے شک اللہ اس چیز کو ظاہر کرنے والا ہے جس سے تم ڈرتے ہو. دلوں کی چھپی چیز ان کا نفاق ہے اور وہ بغض و عداوت جو وہ مسلمانوں کے ساتھ رکھتے تھے اور اس کو چھپایا کرتے تھے. سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات دیکھنے اور آپ کی غیبی خبریں سننے اور ان کو واقعہ کے مطابق پانے کے بعد منافقین کو اندیشہ ہو گیا کہ کہیں اللہ تعالیٰ کوئی ایسی صورت نازل نہ فرما دے جس سے ان کے اسرار ظاہر کر دیے جائیں اور ان کی رسوائی ہو. ان کے اس اندیشے کا ذکر کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم, آپ ان منافقوں سے فرما دیں کہ تم نے جو مذاق اڑانا ہے وہ اڑا لو, بے شک اللہ اس چیز کو ظاہر کرنے والا ہے جس کے ظاہر ہونے سے تم ڈرتے ہو. وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ لَيَقُولُنَّ إِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ قُلْ أَبِاللَّهِ وَآيَاتِهِ وَرَسُولِهِ كُنْتُمْ تَسْتَهْزِئُونَ. ترجمہ, اور اے محبوب اگر آپ ان سے پوچھیں تو کہیں گے ہم تو صرف ہنسی کھیل کر رہے تھے. تم فرماؤ کیا تم اللہ اور اس کی آیتوں اور اس کے رسول سے ہنسی مذاق کرتے ہو. اس آیت کا ایک شان نزول یہ ہے کہ غزوہ تبوک میں جاتے ہوئے منافقین کے تین گروپوں میں سے دو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں مذاق اڑاتے ہوئے کہتے تھے کہ ان کا خیال ہے کہ یہ روم پر غالب آ جائیں گے. کتنا بعید خیال ہے, اور ایک گروہ بولتا تو نہ تھا مگر ان باتوں کو سن کر ہنستا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو طلب فرما کر ارشاد فرمایا کہ تم ایسا ایسا کہہ رہے تھے. انہوں نے کہا کہ ہم راستہ طے کرنے کے لیے ہنسی کھیل کے طور پر دل لگی کی باتیں کر رہے تھے. اس پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی. دوسرا شان نزول یہ ہے کہ کسی کی اونٹنی گم ہو گئی, اس کی تلاش تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اونٹنی فلاں جنگل میں فلاں جگہ ہے. اس پر ایک منافق بولا محمد صلی اللہ علیہ وسلم بتاتے ہیں کہ اونٹنی فلاں جگہ پر ہے, محمد کیا غیب کیا جانے. اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت کریمہ اتاری. اس آیت سے تین مسئلے معلوم ہوئے. نمبر ایک, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے غیب کا علم دیا کہ جو تنہائی میں باتیں کی جائیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی خبر ہے. نمبر دو, کفر کی باتیں سن کر رضا کے طور پر خاموش رہنا یا ہنسنا بھی کفر ہے, کیونکہ رضا بالکفر کفر ہوتا ہے. نمبر تین, حضور نور صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین اللہ کی توہین ہے, کیونکہ ان منافقوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کی تھی مگر فرمایا کہ اب اللہ و آیاتی و رسولی,
یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مذاق اڑانا اللہ تعالیٰ اور اس کی تمام آیتوں کا مذاق اڑانا ہے، لہذا دعائدار رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم اللہ کی تعظیم ہے۔ لا تعتذروا قد كفرتم بعد ایمانکم ان نعفو عن طائفة منکم نعذب طائفة بانہم کانوا مجرمین۔ ترجمہ: بہانے نہ بناؤ، تم ایمان ظاہر کرنے کے بعد کافر ہو چکے، اگر ہم تم میں سے کسی کو معاف کر دیں تو دوسروں کو عذاب دیں گے کیونکہ وہ مجرم ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے منافقین کی جانب سے پیش کردہ عذر و حیلہ قبول نہ کیا اور ان کے لیے یہ فرمایا کہ بہانے نہ بناؤ، تم ایمان ظاہر کرنے کے بعد کافر ہو چکے۔ اس آیت سے معلوم ہوا کہ ایمان ایسی چیز نہیں کہ جو دنیا میں کبھی کسی سے ختم ہی نہیں ہو سکتی، کیونکہ جہاں اللہ تعالیٰ نے پہلے ان کے ایمان کا ذکر فرمایا پھر ان کا ایمان ختم ہو جانے کا ذکر فرمایا، جس سے معلوم ہوا کہ دنیا میں مسلمان ہونے کے بعد کوئی کافر ہو سکتا ہے۔ یہ بھی معلوم ہوا کہ یہ کہنا درست نہیں ہے کہ کسی کو کافر قرار دینے کا اختیار اللہ تعالیٰ کے ساتھ خاص ہے، لہذا کوئی دوسرا کسی کو کافر نہیں کہہ سکتا۔ یہ اس لیے نہیں کہا جا سکتا کہ شرعی اصولوں کے مطابق جس کا کفر ثابت ہو جائے اسے کافر قرار دینے کا حکم خود شریعت کا حکم ہے، اور حقیقی علماء اسی حکم شریعت پر عمل کرتے ہوئے ہی کسی کو کافر کہتے ہیں۔ اگر یہ پابندی عائد کر دی جائے کہ کوئی اللہ تعالیٰ کے بارے میں، اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، اس کی مقدس کتاب قرآن مجید کے بارے میں، اس کے پسندیدہ دین اسلام کے بارے میں کیسے ہی توہین آمیز کلمات کہے یا کتنے ہی برے افعال کے ذریعے ان کی توہین کرے یا دیگر ضروریات دین کا انکار کرے تو اسے کافر نہ کہا جائے، کیونکہ اسے کافر قرار دینے کا اختیار صرف اللہ کے پاس ہے۔ تو پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے سے راضی نہ ہونے والے جس منافق کا سر اڑا دیا تھا، اور اس کے بعد حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کسی مومن کو قتل نہیں کر سکتے، اور ان کی تائید میں اللہ تعالیٰ نے بھی قرآن کریم میں آیت نازل فرما دی، تو کیا یہاں اللہ تعالیٰ کا حق چھینا پایا جا رہا ہے؟ اسی طرح صحابہ کرام کے زمانے میں زکوٰۃ کا انکار کرنے والوں کو مرتد قرار دے کر ان کے خلاف جو جہاد ہوا، اور مسلمان ہونے کے بعد نبوت کا دعویٰ کرنے والوں کے خلاف صحابہ کرام نے جو جہاد کیا تھا وہ کیا تھا؟ کیا صحابہ کرام کو معلوم نہیں تھا کہ انہیں کافر قرار دینے کا اختیار صرف اللہ کے پاس ہے اور وہ انہیں کافر قرار دے کر ان کے خلاف جہاد نہیں کر سکتے؟ افسوس، فی زمانہ مسلمان ہونے کا دعویٰ کرنے کے باوجود دین سے بیزار طبقے کی ایسی مت ماری جا چکی ہے کہ وہ ایسا نظریہ پیش کر رہے ہیں جسے اگر درست مان لیا جائے تو پھر قرآن مجید اور احادیث مبارکہ میں مرتد ہونے والوں کے بارے میں جو احکام بیان کیے گئے اور ان کی جو تفصیلات فقہائے کرام زمانے سے اپنی کتابوں میں لکھتے چلے آ رہے ہیں، یہ سب کل عدم ہو کر رہ جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ انہیں عقل سلیم عطا فرمائے۔ یہاں اس بات کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے کہ کسی فرد معین کو کافر قرار دینا بہت ہی سنگین معاملہ ہے، جب تک کسی شخص سے صادر ہونے والے قول و فعل کی بنا پر اسے کافر قرار دینے کے تمام تر تقاضے پورے نہ ہو جائیں تب تک کافر قرار دینے کی ہرگز اجازت نہیں۔ یہاں تک کہ علماء نے فرمایا ہے کہ کسی شخص کے کلام میں 100 پہلو ہوں اور ان میں سے 99 پہلو کفر کے ہوں اور صرف ایک پہلو اسلام کا ہو، تب بھی اس ایک پہلو کی رعایت کرتے ہوئے اس شخص کو کافر قرار نہیں دیا جائے گا جب تک وہ خود اپنی مراد خود متعین نہ کر دے۔ اس آیت سے معلوم ہوا کہ جس شخص نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اقرائے شرعی کے بغیر ایسے کلمات کہے جو عرف میں توہین اور گستاخی کے لیے متعین ہو، تو وہ نیت اور عدم نیت کے فرق کے بغیر قزان اور دیانتن دونوں طرح کافر ہیں۔ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس آیت کے 3 فائدے حاصل ہوئے۔ اول یہ کہ جو رسول کی شان میں گستاخی کرے وہ کافر ہو جاتا ہے، اگر جی کیسا ہی کلمہ پڑھتا اور ایمان کا دعویٰ رکھتا ہو، کلمہ گوئی اسے ہرگز کفر سے نہ بچائے گی۔ دوم یہ جو بعض جاہل کہنے لگتے ہیں کہ کفر کا تو دل سے تعلق ہے نہ کہ زبان سے، جب وہ کلمہ پڑھتا ہے اور اس کے دل میں کفر ہونا معلوم نہیں تو ہم کسی بات کے سبب اسے کیوں کر کافر کہیں، یہ محض خبط اور میری جھوٹی بات ہے۔ جس طرح کفر دل سے متعلق ہے یوں ہی ایمان کا بھی دل سے تعلق ہے، تو زبان سے کلمہ پڑھنے پر اسے مسلمان کیسے کہا؟ تو جس طرح زبان سے کلمہ پڑھنے پر اسے مسلمان کہا، یوں ہی زبان سے گستاخی کرنے پر کافر کہا جائے گا، اور جب اس کا گستاخی کرنا بغیر اقرائے شرعی کے ہے تو اللہ کے نزدیک بھی کافر ہو جائے گا،
اگر جو دل میں اس گستاخی کا موتکر نہ ہو کہ بے اعتقاد گستاخانہ کما کہنا حضل و سخریہ ہے, اور اس پر رب العزت فرما جگا کہ تم کافر ہو گئے اپنے ایمان کے بعد. سون کھلے لفظوں میں عذر تعویل مسموع نہیں, آیت فرما چکی ہے کہ ہیلا نہ گھڑو تم کافر ہو گئے. ایک اور مقام پر فرماتے ہیں کہ جو بلا اقرار کلمہ کفر بکے بلا فرق نیت مطلقاً قطن یقیناً اجمان کافر ہے. پھر اس پر فقہ اکرام کی جزیات بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ فتاوہ قاضی خان فتاوہ عالمگیری میں ہے, ایک شخص نے زبان سے حالت خوشی میں کفر کا اظہار کیا حالانکہ اس کا دل ایمان پر مطمئن تھا تو وہ کرے اور وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں مومن نہیں ہے. حاوی میں ہے کہ جس نے زبان سے کفر کیا حالانکہ اس کا دل ایمان پر مطمئن تھا تو وہ کافر ہے اور وہ اللہ کے ہاں بھی مومن نہیں. جواہر الاخلاطی اور مجمع الانہر میں ہے کہ جس نے زبان سے حالت خوشی میں کا اظہار کیا حالانکہ اس کا دل ایمان پر مطمئن تھا تو وہ ہمارے نزدیک کافر ہے اور وہ اللہ کے ہاں بھی مومن نہیں. شرح فقہ اکبر میں ہے کہ زبان دل کی ترجمان ہے, تو یہ دل کی تصدیق یا عدم تصدیق پر دلیل ہوگی, تو جب وہ اظہار ایمان پر قدرت کے باوجود عدم تصدیق کا اظہار کرتا ہے تو وہ کافر ہو گیا, البتہ جب کسی جبر کی وجہ سے اظہار پر قدرت نہ ہو تو اب کافر نہ ہوگا. طریقہ محمدیہ و حدیقہ ندیہ میں ہے, اگر کلمہ کفر کا تکلم خوشی سے ہے یعنی کسی چیز کا اقرار ہو جبر نہیں جبکہ سبقت لسانی نہ ہو تو اس کا حکم یہ ہے کہ عمل ضائع اور نکاح ختم ہو جائے گا. مفتی نعمت مراد آبادی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اس آیت سے ثابت ہوا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گساخی کفر ہے, جس طرح بھی ہو اس میں عذر قبول نہیں. یاد ہے کہ اس آیت میں واضح طور پر بتا دیا گیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گساخی اگرچہ مذاق میں ہو اور گساخی کی نیت نہ ہو تب بھی کفر ہے, اور یہی حکم دوسرے تمام کفریات کا ہے کہ ہنسی مذاق میں کفر کرنے سے بھی آدمی کافر ہو جاتا ہے, مذاق کا عذر مردود ہے. فرمایا اگر ہم تم میں سے کسی کو معاف بھی کر دیں, یعنی اگر ہم تم میں سے کسی کو اس کے توبہ کرنے اور اخلاص کے ساتھ ایمان لانے کی وجہ سے معاف کر بھی دیں تو توبہ نہ کرنے والے گروہ کو ضرور عذاب دیں گے. حضرت محمد بن اسحاق رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے کہ یہاں جس شخص کی معافی کی بات ہو رہی ہے اس سے وہی شخص مراد ہے جو ہنستا تھا مگر اس نے اپنی زبان سے کوئی گساخی کا کلمہ نہ کہا تھا. جب یہ نازل ہوئی تو اس نے توبہ کی اور اخلاص کے ساتھ ایمان لایا. اس نے دعا کی کہ یا رب مجھے اپنی راہ میں مقتول کر کے ایسی موت دے کہ کوئی یہ کہنے والا نہ ہو کہ میں نے غسل دیا, میں نے کفن دیا, میں نے دفن کیا. چنانچہ ایسا ہی ہوا. وہ جنگ یمامہ میں شہید ہوئے اور ان کا پتہ ہی نہ چلا. ان کا نام حضرت یحیی بن حمیر اشجعی رضی اللہ عنہ تھا, اور چونکہ انہوں نے حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم کی بدگوئی سے زبان روکی تھی اس لیے انہیں توبہ و ایمان کی توفیق ملی. وما علینا الا البلاغ المبین.